بڑے خوشی سے کہنا پڑتا ہے. پاکستان میں الحمد للہ میرے اسٹوڈنٹس کی تعداد جو ہے وہ 1 لاکھ کروڑ کر چکی ہوئی ہے, جس میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے بھی اسٹوڈنٹس ہیں, وہ بینکوں میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں, وہ امپورٹر بھی ہیں, ایکسپورٹر بھی, ایجنٹس میں ٹریڈرز ہیں, وہ بے شمار جگہوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو میری زندگی کا مشن ہے, میں اس مشن کو لے کے چل رہا ہوں. اور الحمد للہ آپ نے دیکھ لیا کہ ہمارا جو سیشن تھا اس کا پلان ہم نے کیا تھا 50 اسٹوڈنٹس لیں گے, سے زیادہ نہیں لیں گے, لیکن ریفرنس سینئر مینجمنٹ کی طرف سے, ایکس پریزیڈنٹس کی طرف سے آنا شروع ہوئی, تو کرتے کرتے 121 مجبوراً ہمیں لینے پڑے ہیں, اور آلموسٹ کتنے ہی لوگوں کو ہم نے ریفیوز کیا ایکسیپٹ نہیں کر سکتے سیشن میں. جیسا خوبصورتی 120 الحمد للہ یہ کتنا ڈلیور ہوا, یہ سبوت آپ کے سامنے ہے کہ جتنے اسٹوڈنٹس بیٹھے تھے ایک اسٹوڈنٹ بھی آج ہی ٹائم تک اٹھ کے نہیں گیا. حالانکہ یہ اتنا خوش ٹاپک ہے اور ایل سی کا ٹاپک کو جس میں بیٹھے بیٹھے میں کہتا ہوں ایک گھنٹے میں بتا سکتے ہیں, 6 گھنٹے میں کسی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اور یہ اس کا کامیابی کا سبوت ہے کہ لوگ ڈلیور ہوئے. آنے والے وقت میں چیمبر اور سیڈا میں اس طرح کے فیسٹیول سیشن پلان کیے, تو آپ ان میں اپنا انپوٹس لینا پسند کریں گے؟ دیکھیے میں آر ایبی سمیٹا کے ٹرینر پہ ہوں, اور سمیٹا کی ویب سائٹ پہ چلے جائیں تو اس پر جتنے بھی ٹرینرز ہیں سب سے ٹاپ پہ میری پروفائل لگی ہوئی ہے الحمد للہ. وہ ایکسپورٹ امپورٹ سے ریلیٹڈ جب بھی ٹریننگ ہونی چاہیے تو پاکستان وہ میں ہی جانا ہوں, میں ہی جاتا ہوں ٹریننگ کروا کر دوں. اب لاہور چیمبر کے ساتھ پلان کب ہونا ہے یا فیصلہ آباد سیالکوٹ وغیرہ, یہ سمیٹا نے ڈیسیزن لینا ہوتا ہے, اور میں ہر وقت اپنے وطن کے لیے حاضر ہوں. جہاں آج کے جو آپ کے پارٹیسپینٹس ہیں ان کو آپ نے نام کیا دیں گے؟ یہ آج اس نشست سے جب جائیں تو اپنے اپنے امپورٹ کے کاروبار میں, اپنے اپنے ایکسپورٹ کے کاروبار میں کس چیز کا سب سے زیادہ خیال رکھیں؟ اس وقت پاکستان کو سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ ایکسپورٹس کی, کیونکہ ہم ڈیفیسٹ پہ جا رہے ہیں, ہماری ایکسپورٹ جو 20 ارب ڈالر تک آ گئی ہے اور امپورٹ جو ہے وہ 50 ارب ڈالر تک جا پہنچی ہے, تو ہمیں فوکس ایکسپورٹ پہ کرنا ہے. آپ اگزامپل لے دیں, اگر کوئی بھی گھر چلانا ہے تو گھر چلانے کے لیے آپ کو آمدن چاہیے, اگر گھر میں آمدن ہی آئے گی تو آپ ایکسپینس کیسے کریں گے؟ اس وقت پاکستان کا یہ المیہ ہے کہ ہمارا جو آمدن ہے وہ صرف 20 ارب ڈالر ہے, اور جو ہمارا ایکسپینس ہے وہ 50 ارب ڈالر سے کراس کر گیا ہے. تو میں ریکویسٹ کروں گا ہر اسٹوڈنٹ سے کہ وہ ایکسپورٹ میں آئے, اور ایکسپورٹ میں پاکستان میں الحمد للہ اتنا پوٹینشیل ہے کہ آپ کی سوچ ہے, اللہ پاک نے بہت زیادہ ہر طرح کے ریسورسز دیتے ہیں, بس اس کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے اور اپنا برانڈ بنا کے ٹریڈ کرنے کی ضرورت ہے.